नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का जो टॉपिक है मेरे पास वो है वज़ू की फ़जीलत और उसकी अहमियत। वज़ू की फ़जीलत और अहमियत के हवाले से हम लोग सबसे पहले जो हदीस देखते हैं ये सही मुस्लिम की हदीस है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, जन्नत में मोमिन का ज़ेवर वहाँ तक पहुँचेगा जहाँ तक वज़ू का पानी पहुँचेगा। इस हदीस से हमें ये बात मालूम होती है कि वज़ू का पानी जो है उसको ज़्यादा से ज़्यादा जगह पर पहुँचाया जाए। यहाँ पर देखें कि कितनी बड़ी खुशखबरी है बंदे मोमिन के लिए कि कहा जा रहा है कि वज़ू का पानी जहाँ तक पहुँचेगा जन्नत में उतना ही उसको ज़ेवर पहनाया जाएगा। इसी तरह सही मुस्लिम की हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने वज़ू किया और अच्छे तरीके से वज़ू किया तो इसके जिस्म से गुनाह निकल जाते हैं, हत्ता कि इसके नाखूनों के नीचे से भी। अब इस हदीस में अच्छे तरीके से वज़ू करने से मुराद ये है कि जिसने सुन्नत के मुताबिक वज़ू किया हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह वज़ू किया उस तरह अगर वज़ू किया जाए तो उसका अज्र व सवाब क्या है कि इस हदीस से हमें मालूम होता है कि जिस्म से गुनाह जो हैं वो निकल जाते हैं, यानी गुनाहों की माफ़ी हो जाती है। और गुनाहों से मुराद सगीरा गुनाह हैं, लेकिन कबीरा गुनाह जो हैं वो तौबा के बगैर उनकी माफ़ी नहीं है। देखें कि बंदे मोमिन के लिए कितनी बड़ी खुशखबरी है कि इंसान दिन में कितने गुनाह करता है, शऊरी तौर पे भी और लाशऊरी तौर पे भी, लेकिन अगर वो वज़ू कर लेता है तो अल्लाह ताला की ज़ात फरमाती है कि उसके जो गुनाह हैं उसकी माफ़ी हो जाएगी, वो बख्श दिए जाएंगे गुनाह उसके। इसी तरह सही मुस्लिम की एक और हदीस है जिससे हमें वज़ू की फ़जीलत और अहमियत का अंदाज़ा होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो इस तरह वज़ू करे यानी जिस तरह मुझे वज़ू करता देखे, इसके पहले गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं और इसकी नमाज और इसके मस्जिद की तरफ चलकर जाने का जो सवाब है वो एक ज़ायद चीज़ है। यानी देखें कि वज़ू करके जाना नहायत फ़जीलत का ये अमल है। इसी तरह से वो गुनाहों से पाक हो जाता है और इसका मस्जिद की तरफ चल कर जाना और मस्जिद में नमाज पढ़ना मज़ीद उसके सवाब और उसके जो दर्जात में बुलंदी का बाइस होगा इंशाल्लाह। अब देखिए कि कितना ये छोटा सा अमल है और कितना ही कम वक्त दरकार है इसके लिए, लेकिन कहीं पर कहा जा रहा है कि मोमिन का ज़ेवर वहाँ तक पहुँचेगा जहाँ तक उसका वज़ू का पानी पहुँचेगा, और कहीं पर कहा जा रहा है कि ये गुनाहों की बख्शिश का बाइस है। इसलिए अब हमने भी कोशिश करनी है कि नमाज के अलावा भी हम लोग बावज़ू रहें। देखिए मौत का तो एक वक्त मुकर्रर है और मौत कभी भी आ सकती है, लेकिन अगर इंसान बावज़ू रहे तो जब मौत आए तो इंसान के नामा अमाल में जितने गुनाह हैं उनकी माफ़ी हो चुकी हो। मुस्लिम की एक और हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मुसलमान या मोमिन बंदा वज़ू करता है बस वो अपना चेहरा धोता है तो पानी के साथ या पानी के आखिरी कतरे के साथ इसके चेहरे से वो तमाम ख़ताएँ निकल जाती हैं जिनकी तरफ इसने अपनी आँखों से देखा था, यानी आँखों से सरज़द होने वाले गुनाह माफ़ हो जाते हैं। फिर जब वो अपने हाथों को धोता है तो पानी के साथ, पानी के आखिरी कतरे के साथ इसके हाथों से वो तमाम गुनाह निकल जाते हैं जिनको इसके हाथों ने पकड़ा था, उनका इर्तिकाब उसने हाथों से किया था। और जब अपने पाँव को धोता है तो पानी के साथ या पानी के आखिरी कतरे के साथ वो तमाम गुनाह निकल जाते हैं जिनकी तरफ इसके पैर चल कर गए थे, यहाँ तक कि वो गुनाहों से पाक होकर निकल आता है। अब इस हदीस से हमें ये मालूम हुआ कि वज़ू जहाँ पर इंसान की जिस्मानी सफाई कर रहा है, इसी तरह इंसान की जो बातनी सफाई है उसका भी वो ज़रिया बन रहा है। इसी तरह वज़ू का करना इंसान के दर्जात में बुलंदी का भी बाइस है। सही मुस्लिम की हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया, क्या मैं तुम्हें ऐसा अमल ना बताऊं जिसके ज़रिए से अल्लाह ताला खताएं मिटा देता है।
اور درجے بلند فرماتا ہے۔ صحابہ کرام نے کہا کیوں نہیں اے اللہ کے رسول؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مشقت اور ناگواری کے باوجود کامل وضو کرنا اور مسجد کی طرف زیادہ قدم چلنا اور نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا، بس یہی رباط ہے۔ اب یہاں پر دیکھیں کہ مشقت اور ناگواری کا مطلب جو ہے وہ سخت سردی میں وضو کا کرنا۔ اب دیکھیں کہ سخت سردی میں جب انسان وضو کرتا ہے تو اس کے دل میں تنگی آ رہی ہوتی ہے، لیکن اگر ان احادیث کو ہم یاد کر لیں تو وضو کرنا ہمارے لیے بہت ہی آسان ہو جائے۔ اسی طرح اس حدیث کے اینڈ پر رباط کا لفظ استعمال ہوا ہے، اور رباط کا مطلب ہے سرحد یا محاذ جنگ پر پہرا دینا اور رات دن کسی ایک جگہ پر بیٹھ کر نگرانی کرنا تاکہ دشمن کو حملہ آور ہونے کا موقع نہ ملے۔ اب دیکھیں کہ سرحد پر جو پہرا دیتے ہیں وہ کتنی مشقت وہ کرتے ہیں اور کتنی محنت کا یہ کام ہے، اور اس کا اجر و ثواب بھی کتنا زیادہ ہے، لیکن بندہ مومن کو یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر وہ وضو کرتا ہے، باوضو رہتا ہے، تو اس کا بھی درجہ اتنا ہی ہے، اس کو بھی اتنا ہی ثواب ملے گا جتنا کہ ایک سرحد پر جو شخص پہرا دے رہا ہے اس کو جتنا ثواب ہے، اتنا ہی ثواب وضو کرنے والے کو ملے گا انشاءاللہ۔ اس لیے اب ہم نے بھی بھرپور کوشش کرنی ہے کہ ہم باوضو رہیں۔ اسی طرح مسلم کی ایک اور حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں سے جو شخص وضو کرے اور کامل وضو کرے پھر کہے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، یعنی میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں، تو اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں، وہ جس میں سے چاہے داخل ہو جائے۔ ترمذی نے یہ الفاظ زیادہ روایت کیے ہیں، اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، اے اللہ مجھے خوب توبہ کرنے والوں میں سے بنا اور خوب پاکیزگی حاصل کرنے والوں میں سے بنا۔ اب دیکھیں کہ اس حدیث میں کتنی بڑی خوشخبری ہے بندہ مومن کے لیے کہ اگر وہ باوضو رہتا ہے اور وضو اگر وہ کرتا ہے اور ساتھ یہ دعا پڑھتا ہے تو اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ اس لیے اب ہمیں بھی چاہیے کہ ہم باوضو رہنے کی بھرپور کوشش کریں اور اپنے گھر والوں کو بھی اس کی ترغیب دلائیں۔ اسی طرح وضو کی جو صفت ہے وہ جنت میں لے جانے کا باعث ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 6 خصلتیں ایسی ہیں کہ اگر کوئی مسلمان ان میں سے کسی ایک کو اپنا کر فوت ہو جائے تو اللہ کا ذمہ ہے کہ وہ اسے جنت میں داخل کرے گا۔ ان 6 خصلتوں میں سے ایک خصلت یہ ہے کہ وہ آدمی جو وضو کرے اور اچھی طرح وضو کرے اور پھر اپنی نماز کے لیے مسجد کی طرف نکلے، اگر وہ اسی حالت میں فوت ہو گیا تو اس کی جنت کا ضامن اللہ ہوگا۔ سلسلہ الصحیحہ۔ اسی طرح سلسلہ الصحیحہ کی ایک اور حدیث ہے کہ رات کو وضو کر کے سونے سے دوران رات آنکھ کھلنے پر دنیا و آخرت کی جو دعا بھی مانگی جائے تو وہ ضرور قبول کی جاتی ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث ہے کہ وضو کرنے والے کے لیے فرشتے مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔ اسی طرح ایک اور حدیث ہے جس سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ رات کو وضو کر کے اگر سوئیں تو اس کی کتنی فضیلت اور اہمیت ہے۔ صحیح ابن حبان سے روایت ہے، جو باوضو سوئے اللہ اس کے لیے ایک فرشتہ مختص کر دیتا ہے، اور جب بھی سوتے میں بندہ کروٹ بدلتا ہے تو فرشتہ اللہ سے کہتا ہے اے اللہ اسے معاف کر دے، یقیناً یہ وضو کر کے سویا تھا۔ اب دیکھیں کہ آرام تو بندہ کر رہا ہے لیکن حفاظت فرشتہ اس کی کر رہا ہے، اور کروٹ جو ہے فرشتے اس کی مغفرت کی دعائیں کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اب دیکھیں کہ کامل وضو کرنا اور سنت کے مطابق وضو کرنا، اس پر اگر اتنا اجر و ثواب ہے، لیکن اگر وضو کامل طریقے سے نہ کیا جائے اور سنت کے مطابق اگر وضو نہ ہو تو اس کے لیے بہت زیادہ عذاب بھی ہے۔
سلسلہ الصحیحہ کی حدیث ہے۔ سیدنا ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے بندوں میں سے ایک بندے کے بارے میں حکم دیا گیا کہ اسے قبر میں 100 کوڑے مارے جائیں۔ چنانچہ وہ تخفیف کا سوال کرتا رہا اور پکارتا رہا یہاں تک کہ ایک کوڑا رہ گیا۔ پھر جب یہ کوڑا اسے لگایا گیا تو اس پر اس کی قبر آگ سے بھر گئی۔ جب اس سزا کا اثر زائل ہوا اور اسے تھوڑا افاقہ ہوا تو اس نے فرشتوں سے پوچھا کہ تم نے کس بنا پر مجھے کوڑا لگایا؟ تو فرشتوں نے کہا، تم نے ایک نماز بغیر وضو کے پڑھی تھی اور تم ایک مظلوم کے پاس سے گزرے تھے اور اس کی مدد نہیں کی تھی۔ اب اس حدیث میں لفظ استعمال ہوا ہے کہ تم نے ایک نماز بغیر وضو کے پڑھی تھی، جس کی وجہ سے تمہیں ایسا کوڑا لگایا گیا کہ تمہاری جو قبر ہے وہ ساری آگ سے بھر گئی۔ اب ہم نے اپنے وضو کا جائزہ لینا ہے۔ اس کو ہم نے دیکھنا ہے کہ کیا میرا وضو سنت کے مطابق ہے، کیونکہ اگر ہمارا وضو ہی ٹھیک نہیں ہے تو ہماری نماز بھی قبول نہیں ہے، اور وضو نہ صحیح کرنے سے کس قدر قبر میں عذاب ملتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سنت پر عمل کرنے والا بنا دے، آمین ثم آمین، اور زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے والا اللہ تعالی بنا دے۔ اس لیے کوشش کریں کہ باوضو رہیں، اپنے گھر والوں کو بھی ترغیب دلائیں اور اپنے بچوں کو بھی وضو کی فضیلت اور اہمیت کے متعلق بتائیں، تاکہ انسان جب دنیا سے جائے تو وہ گناہوں سے پاک ہو کر جائے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔